नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वही किताब जो मैंने पहले आपको दिखाई है खौफ खुदा, उसमें से आपको मैं कुछ सुनाने की सआदत हासिल करता हूँ। हज़रत सैयदना अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम जब नमाज के लिए खड़े होते तो खौफ खुदा के सबब इस कदर गिरिया जारी फरमाते। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब नमाज के लिए खड़े होते तो खौफे खुदा के सबब इस कदर गिरिया जारी फरमाते कि 1 मील के फासले से उनके सीने में होने वाली गिड़गिड़ाहट की आवाज सुनाई देती थी। हजरत इब्राहीम इतना खौफे खुदा, जन्नती होने के बावजूद इतना खौफे खुदा, गुनाहों से जो है बिल्कुल पाक मासूम, उनके अंदर इतना खौफ खुदा कि जब नमाज पढ़े तो 1 मील के फासले तक जो है आपकी जो है आवाज, गिड़गिड़ाहट की सीने में होने वाली आवाज लोग सुना करते थे। एक दिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम लोगों को नसीहत करने और खौफ खुदा दिलाने के लिए घर से बाहर तशरीफ लाए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम तो आपके बयान में उस वक़्त 40,000 लोग मौजूद थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जब बयान करने के लिए, खौफ खुदा दिलाने के लिए लोगों के पास आए, तकरीर करने के लिए, लोगों को इस्लाम की दावत देने के लिए और अल्लाह ताला की वहदानियत बताने के लिए, उस वक़्त आपके उस मजमे में, महफिल में 40,000 लोग मौजूद थे, जिन पर आपके पुरअसर बयान की वजह से, ऐसी रिक्कत तारी हुई कि 30,000 लोग खौफे खुदा की ताब ना ला सके। 30,000 लोग और इंतकाल कर गए। आपका जब बयान उन्होंने सुना खौफे खुदा के मुतालिक तो 30,000 लोग जो है इस दुनिया से चल बसे। और आज हमारे और आपके अंदर, मेरे और आपके अंदर कितना खौफ है कोई खौफ? फजर की अजान हो रही है और नमाजी सिर्फ 3-4 होते हैं, घर 500 है, 300 है, 400 है, 4 नमाजी मस्जिद के अंदर, ये खौफ है हमारे अंदर। और फिर हम ये कहते हैं, तो हम ये कहते हैं कि हम तो अल्लाह ताला से बड़ा प्यार करते हैं, बड़ी मोहब्बत है हमें, हम ऐसे दावे करते हैं और नमाज के लिए हम आ नहीं सकते हैं। नमाज हमारे लिए बोझ बन गई, ऐसी है ना। अगर बोझ ना हो तो फिर हमारी सफें क्यों नहीं पुर होती, 4 नमाजी क्यों होते हैं? तो हमें चाहिए कि मस्जिदों को हमने भरना है। और खौफ खुदा तभी पैदा होता है जब बंदा मस्जिद में आए। और वैसे बंदा कहे मैं तो अल्लाह से डरता हूँ, मैं तो अल्लाह से डरता हूँ, पता नहीं कैसे अल्लाह से डरता है। पूरी रात फिल्में ड्रामे देखते रहो, फिर कहते हो मैं अल्लाह से डरता हूँ, बेनमाजी हो फिर कहते हो अल्लाह से डरता हूँ, माँ बाप के नाफरमान हो फिर कहते हो अल्लाह से डरता हूँ। कैसा अल्लाह से डरना है आपका? अल्लाह से जो डरता है ना, वो तमाम बुरे अमाल से बचता है। तो अल्लाह ताला हमें अपना खौफ अता फरमाए। हजरत सैयदना याहया अलैहिस्सलाम जब नमाज के लिए खड़े होते, पहले मैंने अर्ज किया था, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब नमाज के लिए खड़े होते तो 1 मील की दूरी से आपके सीने के अंदर जो गिड़गिड़ाहट है लोग सुना करते थे, इतना रोते थे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। और हजरत सैयदना याहया अलैहिस्सलाम जब नमाज के लिए खड़े होते तो खौफ खुदा से इस कदर रोते कि दरख्त और मिट्टी के जो मिट्टी के डेले होते हैं आपके साथ रोने लगते। हत्ता कि आपके वालिद मोहतरम हजरत सैयदना ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम भी आपको देखकर रोने लग जाते, यहां तक कि बेहोश हो जाते। आप इसी तरह मुसलसल आंसू बहाते रहते, यहां तक कि इन मुसलसल बहने वाले आंसुओं के सबब आपके रुखसारे मुबारक पर जख्म हो गए। हजरत याहया अलैहिस्सलाम इतना रोते थे कि आपके रुखसार मुबारक पर जो है
رو رو کر زخم ہو جایا کرتے تھے۔ معصوم نبی ہوتے ہیں، یاد رکھیے گا، فرشتے معصوم ہیں، نبی معصوم ہیں، اس کے باوجود اتنا رو رہے ہیں، اتنا رب کو یاد کر رہے ہیں کہ آپ اتنا روتے ہیں کہ آپ کے رخسار پر رو رو کر جو ہے زخم ہو جایا کرتے تھے۔ یہ دیکھ کر آپ کی والدہ ماجدہ نے آپ کے رخساروں پر اونی پٹیاں چپٹا دی۔ اس کے باوجود جب آپ دوبارہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو پھر رونا شروع کر دیتے، جس کے نتیجے میں وہ روئی کی پٹیاں بھیگ جاتی۔ جب آپ کی والدہ انہیں خشک کرنے کے لیے نچوڑتی اور آپ اپنے آنسوں کے پانی کو اپنی ماں کے بازو پر گرتا ہوا دیکھتے تو بارگاہ الہی میں اس طرح عرض کرتے، اے اللہ عز و جل، اے اللہ عز و جل، یہ میرے آنسو ہیں۔ جب وہ پٹیاں بھیگ جاتی تو والدہ جب نچوڑتی تو اس وقت آپ کیا فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، اے اللہ عز و جل، یہ میرے آنسو ہیں، یہ میری ماں ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، جبکہ تو سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے۔ تو پیارے اسلام بھائیو، اللہ کی بارگاہ میں جب بھی بیان کیا جائے تو عرض کے الفاظ استعمال کیے جائیں، تو اللہ سے کوئی فرماتا نہیں ہے، عرض کرتا ہے۔ تو میں نے الفاظ اس کے اندر استعمال کیا بیان کے اندر کہ وہ فرماتے ہیں، تو میں نے پھر ساتھ ہی عرض کر دیا کہ وہ عرض کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں۔ تو ہم جب بھی دعا مانگتے ہیں تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، کوئی بھی دعا مانگتا ہے تو وہ عرض ہی کرتا ہے، کوئی فرما نہیں سکتا، اللہ فرماتا ہے۔ اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جیسے کہ اولیاء فرماتے ہیں اور نبی فرماتے ہیں، وہاں یہ الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور سیدھے رستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین مومنات کو جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ایمان کی حالت کے ساتھ قبروں میں چلے گئے، اللہ تعالیٰ سب کی بخشش فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جو میرا بیان جنہوں نے سنا اور ماشاءاللہ جو چینل جنہوں نے سبسکرائب کیا ہے ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ تمام میرے بھائیوں کو بہنوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ اور یاد رکھیے گا، عورت کا میڈیا پر آ جانا، عورت کا چینل پہ آ جانا یہ ناجائز ہے، حرام ہے۔ عورت کی آواز تو گھر سے باہر نہیں نکلنی چاہیے، لیکن عورتیں اب آ چکی ہیں، عورتیں چینلوں پر کام کر رہی ہیں، ان کو لوگ سپورٹ کر رہے ہیں، جو نیکی کا کام کر رہے ہیں ان کو سپورٹ کوئی نہیں ہے۔ آپ کے سامنے ہے کہ جو برا کام کرتا ہے اس کی ویڈیو بہت جلد وائرل ہو جاتی ہے، لیکن جو اچھے کام کرتے ہیں ان کی ویڈیو وائرل بہت کم ہوتی ہے۔ اب ساتھ دیجئے، اب میں نے جو بیان کیا اور میں نے یہ جو نیت کی ہوئی ہے کہ یہ چینل سے پیسے آئیں یا نہ آئیں، لوگ پیسے کے لیے کام کرتے ہیں اور بار بار ویڈیو اس لیے ڈالتے ہیں کہ لو جی ہمیں جلدی سے پیسے آ جائیں۔ ہر کام پیسے کے لیے نہیں ہوتا۔ اب میں اس دنیا سے چلا بھی گیا، مر بھی گیا، تو میری جو ویڈیو دیکھیں گے اس کا ثواب میری قبر کے اندر انشاءاللہ پہنچے گا، اور اس کا ثواب میرے تمام جتنے رشتہ دار دوست احباب خاندان والے اس دنیا سے چلے گئے ان سب کو اس کا ثواب ملے گا جو میں نے نیت کی ہے چینل بنانے میں۔ اور جو پیسہ تو آتا جاتا رہتا ہے، وہ جب آئے گا دیکھا جائے گا، لیکن امید ان لوگوں سے نہیں ہے، کیونکہ لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں جو برے اعمال کرتے ہیں، اچھے اعمال کرنے والوں کو بہت کم لوگ سپورٹ کرتے ہیں۔ کوشش فرمایا کریں کہ جنہوں نے اسلامک چینل بنائے ہوئے ہیں ان کو سپورٹ کیا کریں، ان سے زیادہ جتنا آپ سبسکرائب کریں گے، شیئر کریں گے، ان تک دین کی بات پہنچے گی۔ ہو سکتا ہے کوئی بات ان پر اثر کر جائے اور وہ رائے راست پر آ جائیں، اور اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جتنا میرا لوگ چینل دیکھ رہے ہیں، جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو، اور جتنے نہیں دیکھ رہے ان سے بھی عرض ہے کوشش فرمائے ان سب تک میرا یہ پیغام پہنچائے۔ آج میں نے خوف خدا کے موضوع پر جو گفتگو کی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنا خوف عطا فرمائے
اور ہم سب کو جو ہے اپنی یاد میں رونے والی آنکھیں عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو تاجدار مدینہ پر کثرت سے درود و سلام پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔